तमाम सुनने वालों को सबिहा की तरफ से पुरखुलूस आदाब, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। कैसे हैं मिजाज आप सबके? आज का प्रोग्राम लेकर हम एक बार फिर आप सबके खिदमत में हाजिर हैं। बहुत खास है आज का दिन। अपनी पूरी टीम की जानिब से तमाम सुनने वालों को ईद उल अजहा की मुबारकबाद पेश करते हैं हम। जो लोग गुजरते हैं मुसलसल रहे दिल से, दिन ईद का उनको हो मुबारक तहे दिल से। आप सबको ईद की पुरखुलूस मुबारकबाद सामीन। जहाँ ये दिन हमें कुर्बानी का, ईसार का दर्स देता है, वहीं ये दिन हमें नज़्म व ज़ब्त भी सिखाता है। हमें ये भी सिखाता है, ये भी सबक देता है कि तमाम इख्तलाफात भुलाकर इस मौके पर मुत्तहिद हो जाना चाहिए। ईद का दिन है, गले मिल लीजिए, इख्तलाफात हटा कर रखिए। खैर जनाब, बातें ईद के हवाले से भी होंगी आपसे, और भी कई बातें आज के प्रोग्राम का हिस्सा रहेंगी। फिलहाल नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने ईद उल अजहा के मौके पर आवाम को मुबारकबाद पेश की है। सदर जमहूरिया ने कहा कि ईद उल अजहा कुर्बानी और फलाह के जज्बे की अलामत है। ये हम सब की बेहतरी के लिए एक दूसरे की मदद करने का दर्स देता है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भी ईद उल अजहा के मौके पर आवाम को मुबारकबाद पेश की है। वजीर आजम ने एक ट्वीट में कहा कि ईद उल अजहा हमें एक मुनसिफाना, मसावात और जामे मुआशरा बनाने की तालीम देता है। जनाब मोदी ने बांग्लादेश की वजीर आजम शेख हसीना को भी ईद उल अजहा की मुबारकबाद दी। ईद उल अजहा का मुकद्दस त्यौहार पूरे मुल्क में मनाया जा रहा है। वबाई अमराज की वजह से मसाजिद ने मुआशरती दूरी के लिए वसी और सख्त इंतजामात किए थे और नमाजियों से हिफ्जान सेहत के प्रोटोकॉल पर अमल करने के लिए अपील की गई थी। हिंदुस्तान में अब तक 10,94,374 अफराद कोरोना वायरस से सेहतयाब हुए हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में 36,569 अफराद सेहतयाब हुए हैं। दिल्ली में सेहतयाबी की शरह 89.18% है। कोविड-19 के लिए गुज़श्ता 24 घंटों में मुल्क भर से 5,25,689 टेस्ट किए गए। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में सबसे ज्यादा तादाद में टेस्ट करवाए जा रहे हैं। हिंदुस्तान में अमवात की शरह कम होकर 2.15% रह गई है। आज से अनलॉक 3 नाफिजुल अमल है, ताहम कुछ रियासतों में नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा। एक जगह कई अफराद के जमा होने, तालीमी इदारों की मुअत्तली, मेट्रो और बैनुल अक़वामी परवाजों पर पाबंदी 31 अगस्त तक बरकरार रहेगी। पाकिस्तान ने जम्मू और कश्मीर के राजौरी सेक्टर में कंट्रोल लाइन के करीब जंगबंदी की एक बार फिर खिलाफ वर्जी की है। सरहद पार फायरिंग के सबब एक फौजी हलाक हो गया है। भारत ने पाकिस्तानी फायरिंग के खिलाफ जवाबी कार्रवाई की है। अमरीकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने कहा है कि मशरक़ी लद्दाख में चीन की हालिया जारहियत और भूटान में बीजिंग के इलाकाई दावे उसके इरादों का मजहर हैं और चीन ने वबाई अमराज की वजह से हांगकांग में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी कर दिए हैं। चीन के कौमी सलामती के कवानीन पर खुद मुख्तार खित्ते में मुजाहरे जारी हैं। तो सामीन, ये थी अब तक की अहम खबरें, और चलिए प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले याद करते हैं उस रब्बे कायनात को जिसने इस पूरी कायनात की हमारी आप सबकी तख्लीक की। हम्द बारी ताला पेश खिदमत है। तेरी देन है मेरी जिंदगी, तू खुदा है, तू ही अजीम है। मुझे फर्ज है तेरी बंदगी, तू खुदा है, तू ही अजीम है। तेरी देन है मेरी जिंदगी। मेरे सर पे कोई ना ताज रख, तू रखे तो बस मेरी लाज
अजरक मुझे दे दे थोड़ी सी आजिज़ी तू खुदा है तू ही अजीम है तू खुदा है तू ही अजीम है तेरी देन है मेरी जिंदगी मेरे दिल को तू ना मलूल कर मेरी ये दुआ भी कबूल कर तू दिखा दे रोज़ा-ए हाशमी तू खुदा है तू ही अजीम है तू खुदा है तू ही अजीम है तेरी देन है मेरी जिंदगी मेरी उम्र जब भी तमाम हो तो लबों पे बस तेरा नाम हो यही बात है मेरी आखिरी तू खुदा है तू ही अजीम है तू खुदा है तू ही अजीम समीन आपने हमद सुनी, आवाज़ें अहमद हुसैन और मोहम्मद हुसैन की थी। ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस सोशल मीडिया लाइव के जरिए आप तक पहुंच रही है। सेलिब्रेट कर रहे हैं आज हम सभी ईद उल अज़हा, और ईद उल अज़हा का मौका जहां एक हमारा मजहबी त्यौहार है, वहीं एक दूसरे से मिलने का मौका भी देता है। घूमने फिरने के मौके भी इस बहाने कुछ प्रोग्राम्स तरतीब दे दिए जाते हैं। पिछले प्रोग्राम में गुज़श्ता दिनों हमने बात की थी आपसे कि हम जम्मू और कश्मीर को सिर्फ सयाहती नज़र से देखते हैं, लेकिन वहाँ का कल्चर, वहाँ की तहजीब भी हिंदुस्तान की गो ना गो तहजीब की तरह पूरी दुनिया में मशहूर है। चलिए आज ज़रा बात हो जाए अब लद्दाख के बारे में। कश्मीर के हसीन वादियों में बसा लद्दाख एक बहुत ही पुरअमन, बहुत ही पुरसुकून जगह है, बहुत ही पुरसुकून खित्ता है, और सयाहत के लिहाज से भी ये किसी से कम नहीं है। और ये लद्दाख, लेकिन समीन भले ही जम्मू कश्मीर में हो, लेकिन यहाँ का जो कल्चर है, यहाँ की जो तहजीब है, कश्मीर से बिल्कुल अलग है जनाब। अगर आप कभी इत्तेफाक हो लद्दाख जाने का, तो ज़रूरी हो जाता है कि वहाँ के बारे में हमें कुछ तो पता ही हो कि किस तरह का कल्चर है, घूमने फिरने का क्या क्या जगह है, वहाँ की लोग कैसे हैं और क्या कुछ है वहाँ पर। तो चलिए ज़रा सी बात कर लेते हैं। यहाँ के लोग अपने कल्चर से, अपनी विरासत से, अपनी सकाफ़त से बहुत ही मोहब्बत करते हैं। अब चाहे उनके डेली रूटीन्स हों या फिर कोई फेस्टिवल हो, अपनी रवायती जो उनकी सकाफ़त है, जो उनका कल्चर है रवायती, उसको हमेशा फॉलो करते हैं, उसे निभाने में कभी पीछे नहीं रहते। यहाँ के ज़्यादातर लोग वैसे खेती करते हैं, और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो टूरिज़्म से जुड़े हुए हैं और उसके ज़रिए उनकी गुज़र माश होती है। इसके अलावा यहाँ भेड़ चराना भी आम है, यानी बहुत सारे लोग चरवाहे भी हैं। और यहाँ के लोग वैसे तो आर्याई तहजीब से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन उसके बावजूद यहाँ ज़्यादातर जो आबादी है वो बुद्ध मज़हब की मानने वाली है। और कुछ लोग जो है वो तिब्बत की जो ज़िंदगी है उससे भी मुतासिर हैं, तो तिब्बत का कल्चर का भी यहाँ थोड़ा सा असर नज़र आता है। एक दूसरे से बहुत जुड़े हुए, बहुत मिलनसार, खुशमिजाज, और जब खेती का वक्त होता है एक दूसरे के साथ काम करना, खेतों में हाथ बटाना आम सी बात है। लद्दाख के लोग अपनी फैमिली से बहुत मोहब्बत करते हैं, और इनका एक रिवाज है कि जो भी फैमिली का बड़ा बेटा होता है
اس کو یہ لاما بنانے کی خواہش رکھتے ہیں. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ کافی مذہبی بھی ہوتے ہیں. یہاں کے لوگ بہت ہی خوش مزاج ہیں اور ان میں اپنی جو ثقافت ہے، جو تہذیب ہے، جو تاریخ ہے، اس کا جشن منانا عام سی بات ہے. خوب انجوائے کرتے ہیں. شادی ہو یا پھر کوئی تہوار ہو، اپنے پرانے ریتی رواجوں کے مطابق ہی یہاں پر یہ تمام چیزیں منائی جاتی ہیں. اور یہاں ان لوگوں کا جو پسندیدہ کھیل ہے سامعین، وہ ہے پولو. لیکن اس کے باوجود کچھ نئے زمانے کے جو کھیل ہیں ان کو بھی یہ یہاں کے نئے زمانے سے جڑے جو لوگ ہیں، خاص طور پر نوجوان نسل، کرکٹ ہوا، فٹ بال وغیرہ سے بھی کافی لگاؤ رکھتے ہیں. اور یہاں کے زیادہ تر جو تہوار ہیں وہ یا تو فصلوں کے تہوار ہیں اور یا پھر مذہبی تہوار ان کے یہاں منائے جاتے ہیں. جیسے لداخ کا اگر ہم سب سے مشہور فیسٹیول کی یا ان کے تہوار کی بات کریں تو یہ ہے دوسموچے. اس میں مہاتما بدھ کی پوجا کی جاتی ہے. اس کے علاوہ لوزر فیسٹیول ہے، سندھو درشن فیسٹیول ہے، لداخ فیسٹیول بھی یہاں پر خوب جوش و خروش سے منایا جاتا ہے. اور پہاڑوں پر ملنے والے جو کھانے ہیں، کیونکہ پہاڑی علاقہ ہے تو وہ یہاں کافی مقبول ہیں، جیسے تھپکا ہے، موموز ہے، سکو ہے، تھینتوک ہے. یہ کھانے تقریباً ہر گھر میں بنائے جاتے ہیں، کافی لذیذ بھی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں کے کچھ روایتی ڈشز بھی ہیں، جیسے بٹر ٹی یہاں کی بہت مقبول ہے، مکھن ڈال کے کس طرح تیار کی جاتی ہے وہ. اس کے علاوہ ایک اور ڈش ہے پابا کے نام سے، یہ بھی بہت رغبت سے کھائی جاتی ہے اور لداخ کے لوگوں کو بے حد پسند ہوتی ہے. جہاں تک ان کی زبان کی بات ہے، لداخی بولی جاتی ہے. اس کے علاوہ تبتین اور اردو زبان بھی یہاں پر عام بول چال کی زبان ہے. لیکن زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ اپنی ریجنل جو ان کی لینگویج ہے، علاقائی زبان ہے یعنی لداخی، اس میں ہی بات کرنا پسند کرتے ہیں اور اسی میں ان کے ایک دوسرے کے ساتھ کنورسیشن ہوتے ہیں. پہناوے کی جہاں تک بات ہے تو جو مرد حضرات ہیں وہ گوشا نام کا ایک لمبا اونی کوٹ جیسا کچھ لمبا گاؤن سا پہنتے ہیں اور خواتین بھی ایک لمبی ڈریس پہنتی ہیں جسے بوک کہا جاتا ہے، کہیں کہیں اس کو کنٹوپ بھی کہا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ پیرک نام کی ایک لمبی ٹوپی پہنے ہوئے بھی یہ لوگ نظر آ جاتے ہیں. اور دیکھا جائے تو کل ملا کر بے حد خوبصورت ہے یہ خطہ بھی، جسے لداخ کہا جاتا ہے. ہندوستان میں ایسے بہت سارے مقامات ہیں لیکن جموں کشمیر یا لداخ کی تو بات ہی کچھ اور ہے. چلیے، بات یہاں پر ہو رہی ہے علاقائی کلچر کی، تہذیب کی. تو ہر علاقے کا ایک کلچر ہے، تہذیب ہے الگ الگ، تو وہیں وہاں کے فوک بھی ہیں. اسی علاقے کے حوالے سے یعنی جموں کشمیر کے حوالے سے ایک ڈوگری لوک گیت ہمارے پاس ہے، تو ہم نے سوچا آپ کو بھی سنوا دیا جائے. آئیے سنتے ہیں. دکھ درد میں کیو دئی گیا پر میری نیند لے، سجن میری نیند لے، سونا میری نیند لے گیا. دکھ درد میں کیو دئی گیا پر میری نیند لے، سجن میری نیند لے گیا، سونا میری نیند لے گیا. عمریں دی گئے دکھیاں، عمریں دی گئے دکھیاں، تیرے درشن دے دکھیاں، تیرے درشن دے دکھیاں. بس ان کے پیچھے رہی گیا پر میری نیند لے، سونا میری نیند لے، سجن میری نیند لے گیا. درد میں کیو دئی گیا پر میری نیند لے، سونا میری نیند لے، سجن میری نیند لے گیا. لوکیں دے سجن آندے نے، لوکیں دے سجن آندے، لوکیں سجن آندے، کئی دوراں دا پر توندے، کئی دوراں دا پر توندے. تو کتے جائیے بئی گیا پر میری نیند لے، سونا میری نیند لے، سجن میری نیند لے گیا.
ਦਰਦ ਮਿਕਿਓ ਦੇਈ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੱਜਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਚੇਤਾ ਕਰ ਮੇਰਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਚੇਤਾ ਕਰ ਮੇਰਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਚੇਤਾ ਕਰ ਮੇਰਾ ਜੇ ਅਮੀਰ ਕੰਮ ਤੇਰਾ ਜੇ ਅਮੀਰ ਕੰਮ ਤੇਰਾ ਅੱਖੀਆਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਚਈ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੱਜਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਗਿਆ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਮਿਕਿਓ ਦੇਈ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੱਜਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਗਿਆ ਜਿਣ ਚਰਖੇ ਤਾਂਦਣੀ ਪਾਈ ਸਕਦੀ ਜਿਣ ਚਰਖੇ ਤਾਂਦਣੀ ਪਾਈ ਸਕਦੀ ਉਹ ਜਿਣ ਚਰਖੇ ਤਾਂਦਣੀ ਪਾਈ ਸਕਦੀ ਰਾਤੀ ਨੀ ਅੱਖੀਆਂ ਲਾਏ ਸਕਦੀ ਰਾਤੀ ਨੀ ਅੱਖੀਆਂ ਲਾਏ ਸਕਦੀ ਇਹ ਭਲਾ ਪਛੋੜਾ ਪਈ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੱਜਣ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਗਿਆ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਮਿਕਿਓ ਦੇਈ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੱਜਣ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਚੇਤਾ ਕਰ ਮੇਰਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਚੇਤਾ ਕਰ ਮੇਰਾ ਜੇ ਅਮੀਰ ਕੰਮ ਤੇਰਾ ਜੇ ਅਮੀਰ ਕੰਮ ਤੇਰਾ ਅੱਖੀਆਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਚਈ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੱਜਣ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਗਿਆ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਮਿਕਿਓ ਦੇਈ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੱਜਣ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਗਿਆ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸੱਜਣ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸੱਜਣ ਆਉਂਦੇ ਲੋਕਾਂ ਸੱਜਣ ਆਉਂਦੇ ਕਈ ਦੂਰਾਂ ਪਰਤੋਂਦੇ ਕਈ ਦੂਰਾਂ ਪਰਤੋਂਦੇ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਜਾਈਏ ਬਈ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੱਜਣ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਗਿਆ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਮਿਕਿਓ ਦੇਈ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਸੱਜਣ ਮੇਰੀ ਨੀਂਦ ਲੈ ਗਿਆ अभी आप लुत्फानंदोज हो रहे थे एक डोगरी लोकगीत से। ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस की नशियात जारी हैं सोशल मीडिया लाइव के ज़रिए। जो लोग गुज़रते हैं मुसलसल राह दिल से, जो लोग गुज़रते हैं मुसलसल राह दिल से, दिन ईद का उनको मुबारक तहे दिल से। सभी सामीन की खिदमत में नईम का पुरखुलूस आदाब, नमस्कार। सबसे पहले कबूल कीजिए ईद कुर्बान की दिली मुबारकबाद। आज का दिन खुशी का दिन है दोस्तों। खुशी का कोई भी मौका हो उसका इस्तकबाल हम में से हर शख्स गर्मजोशी से करता है और उसको अपनी ज़िंदगी में मसरत व शादमानी का पैगंबर समझते हुए जी भर कर इस मौके से मुस्तफ़ीज़ होने की कोशिश करता है। लेकिन दोस्तों खुशी का वो मौका जो नागुफ्ता बा हालात और मुश्किल वक्त में आए उसकी बात ही कुछ और होती है। इसकी वजह ये होती है जनाब कि इस तरह की खुशी ज़ख्म पर कारगर मरहम की तरह होती है जिससे सिर्फ ज़ख्म ही मुंदमिल नहीं होते बल्कि इत्मीनान के हयातागी कैफियत से हम लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। और यही मिसाल है साल रवां ईद अज़हा की कि खुशी का ये मौका हमें ऐसे वक्त में मैसर आ रहा है जब हम सबको कोरोना वायरस जैसी वबाई मर्ज़ की वजह से बहुत सारी परेशानियों से हम दो चार हैं। बहरकैफ दोस्तों, ये तमाम बातें और हालात हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं और हमें इनके साथ जीना सीखना होगा और ज़िंदगी की डगर पर आगे की जानिब बढ़ना होगा। तो आइए हम भी अपने प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और सुनवाते हैं आपको
عید اضحیٰ کے حوالے سے یہ تقریر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دین کی حقیقت اور اس کی اصل روح اخلاق و کردار اور حسن عمل ہے۔ اس کے لیے عربی میں لفظ بر استعمال ہوتا ہے، یعنی کسی کے حق کو پہچاننا اور اسے ادا کرنا، خواہ یہ حق خدا کا ہو، ماں باپ کا حق ہو یا اللہ کے بندوں کا حق ہو۔ اس لفظ کی وسعت میں وہ ساری نیکیاں شامل ہو جاتی ہیں جو عدل یا احسان کے دائرے میں آ سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کا دعویٰ یوں تو سبھی کرتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس کے لیے عمل کی جو کسوٹی پیش کی گئی ہے اس پر پورا کون اترتا ہے۔ نیکی اور بھلائی اور حسن عمل کے اس اعلیٰ مرتبے پر پہنچنے کے لیے ہمیں قربانی دینی ہوگی، اور یہ قربانی بھی ایسی قربانی جس میں ایثار و اخلاص اور ایفاء عہد کی پوری روح موجود ہو۔ ایسے ہی اوصاف کے حامل لوگوں کی تعریف قرآن کی ان الفاظ میں کی گئی ہے، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، اور وہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں اگرچہ انہیں خود احتیاج ہو۔ یہ مرتبہ اس مال کے خرچ کرنے اور قربان کرنے سے حاصل ہوتا ہے جو محبوب ہو۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّىٰ تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ، تم کامل وفاداری کا درجہ نہیں حاصل کر سکتے جب تک اس مال میں سے خرچ نہ کرو جو تمہیں محبوب ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ہر امت کے لیے ہم نے قربانی کا ایک قاعدہ مقرر کر دیا ہے تاکہ اس امت کے لوگ ان جانوروں پر اللہ کا نام لیں جو اس نے ان کو بخشے ہیں۔ بس تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے اور اسی کے حوالے اپنے آپ کو کر دو، اور خوشخبری دو ان کو جن کے دل خدا کے آگے جھکے ہوئے ہیں، جن کا حال یہ ہے کہ جب ان کے سامنے خدا کا ذکر آتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں، جو مصیبت بھی ان پر آتی ہے اس پر صبر کرتے ہیں، نماز کا اہتمام رکھتے ہیں، اور جو کچھ رزق ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ ان آیات سے دو باتیں معلوم ہوئی، ایک یہ کہ قربانی تمام شرائع الہیہ کے نظام عبادت کا ایک لازمی جز رہی ہے، دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ دل و دماغ کے ہر گوشے میں اللہ کی محبت، اس کی یاد، اس کا شکر، ایثار و قربانی اور اس کی راہ میں وفاداری و جانثاری ہی تمام عبادتوں کی روح ہے، جو ہر جگہ، ہر وقت اور ہر حال میں موجود ہونی چاہیے، اور اس بنیادی حقیقت سے کبھی غافل نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ بے نیاز ہے۔ اصل چیز جو اللہ کے حضور پیش ہوتی ہے وہ جانور کا خون اور گوشت نہیں بلکہ تمہارا تقویٰ ہے۔ لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، اگر تم شکر نعمت کے جذبے کی بنا پر خالص نیت کے ساتھ صرف اللہ کے لیے قربانی کرو گے تو اس جذبے اور نیت اور خلوص کا نذرانہ اس کے حضور پہنچ جائے گا، ورنہ خون اور گوشت یہیں دھرا رہ جائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خود کو ہر طرف سے کاٹ کر اور بالکل یکسو ہو کر اپنا رخ اس رب کی طرف کر لیا جو تمام آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، اور صاف اعلان کر دیا کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میں نے اپنا رخ بالکل یکسو ہو کر اس کی طرف کیا جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے، اور میں تو مشرکوں میں سے نہیں ہوں۔ اور ایثار و قربانی، عشق و محبت اور فدائیت و فنائیت کا اسوہ حسنہ قیامت تک کے انسانوں کے لیے وہ پیش کر گئے۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اطاعت و وفاداری اور قربانی کی ایسی زندہ اور محسوس مثال اپنے عمل سے پیش کر دی جسے ہمیشہ کے لیے ایسی یادگار بنا دیا گیا کہ دنیا میں کسی قربانی نے یہ عظمت و اہمیت اور یہ وسعت و ہماگیری نہیں حاصل کی جو حضرت ابراہیم کی اس قربانی نے حاصل کی۔ تورات سے معلوم ہوتا ہے کہ جب بیٹے کی عمر 13 برس تھی، حضرت ابراہیم نے خواب میں دیکھا کہ ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ہدایت ہو رہی ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو اپنے رب کی خاطر قربان کر دیں۔ ہر شخص اندازہ کر سکتا ہے کہ یہ کتنا سخت امتحان تھا جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام ڈالے گئے، لیکن اللہ تعالیٰ کی وفاداری میں کوئی شخص اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک اپنی سب سے زیادہ عزیز چیز اس کی راہ میں قربان کرنے کے لیے تیار نہ ہو جائے۔ اس وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام اس امتحان میں ڈالے گئے۔ اس راستے میں انہوں نے پہلا قدم یہ اٹھایا کہ اپنے لخت جگر اور نور نظر کا حوصلہ کا بھی اندازہ کر لینا چاہا۔ فرمایا کہ بیٹے، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تو تم بھی غور کر لو کہ تمہاری کیا رائے ہے۔ انہوں نے فوراً جواب دیا کہ ابا جان، آپ کو جو حکم دیا جا رہا ہے آپ بے دریغ اس کی تعمیل کیجیے اور میری طرف سے مطمئن رہیے، انشاءاللہ آپ مجھے پوری طرح ثابت قدم پائیں گے۔ چنانچہ باپ اور بیٹے دونوں امتحان کے لیے آمادہ ہو گئے۔ باپ نے بیٹے کو ذبح کر دینے کے لیے چھری نکال لی اور بیٹے نے اپنے آپ کو ذبح کر دینے کے لیے حوالے کر دیا۔ قریب تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی چھری چل جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو آواز دی کہ اے ابراہیم، تو نے خواب سچ کر دکھایا، اور یہ فیروز مندی جو اس امتحان میں تم نے حاصل کی، یہ تمہاری خوب کاری اور تمہارے اخلاص و احسان کا صلہ ہے۔
इन हाजा लहुल बलाउल मुबीन, बेशक ये खुला हुआ इम्तिहान था। यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किसी मामूली इम्तिहान में बाजी नहीं जीती, बल्कि बहुत बड़े इम्तिहान से गुजरे और कामयाब हुए। इसमें शुबा नहीं कि इस आसमान के नीचे न इससे बड़ा कोई इम्तिहान पेश आया और न इससे ज्यादा शानदार कामयाबी किसी ने हासिल की। फिर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि हमने इब्राहिम को हिदायत फरमाई कि वो इस बेटे की जगह एक मेढे की कुर्बानी करें, और ये कुर्बानी एक अजीम कुर्बानी के शक्ल में हमेशा आइंदा नस्लों में इस वाक़े की यादगार की हैसियत से बाकी रहेगी। इस कुर्बानी की असल हकीकत अल्लाह की राह में जान की कुर्बानी है, लेकिन अल्लाह ताला ने महज अपने फजल और अपनी मेहरबानी से हमें इसका मौका दिया है कि हम अपनी तरफ से किसी जानवर की कुर्बानी करके अपनी जान का फिदिया अदा कर देते हैं। ईसार और कुर्बानी का मजहर, इस हवाले से अभी आपने डॉक्टर मोहम्मद इसाक की तकरीर सुनी। ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस की नशियात का सफ़र जारी है दोस्तों, सोशल मीडिया लाइव के ज़रिए। महक उठी है फ़ज़ा पैरहन की खुशबू से, महक उठी है फ़ज़ा पैरहन की खुशबू से, चमन दिलों का खिलाने को ईद आई है। तो आइए दोस्तों, ईद कुर्बा की खुशियों को दोबारा करते हुए याद ताज़ा करते हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी की एक मुनफरिद अंदाज में। सदा सर झुकाइए, अल्लाह की रज़ा सदा सर झुकाइए, सदा सर झुकाइए, सदा सर झुकाइए, सदा सर झुकाइए। ऐसा करम है प्यारे नबी इब्राहीम पर, पाया है ये शरफ के बनाया खुदा का घर। एक नेक और प्यारी सी जाती हाजरा, एक बेटा इस्माइल खुदा ने अता किया। बीवी को और बेटे को छोड़ा जहाँ पे था, मक्के में रब ने उस जगह ज़मज़म किया था। अल्लाह की रज़ा को सुना इस्माइल ने, नजराना चाका पेश किया इस्माइल ने। उनकी वफा के नूर से दिल जगमगाइए, अल्लाह की रज़ा पे सदा सर झुकाइए, अल्लाह की रज़ा सदा सर झुकाइए, सदा सर झुकाइए, सदा सर झुकाइए, सदा सर झुकाइए। कुरान में है प्यारे नबी इब्राहीम से, कहता था कोई ख्वाब में कुर्बानी कीजिए। बेदार नींद से हुए था ख्वाब उनको याद, कुर्बान 200 ऊंट किए थे सहर के बाद। फिर दूसरी और तीसरी शब में भी ये हुआ, कुर्बानी के लिए उन्हें कहता कोई रहा। हर बार 200 ऊंट की कुर्बानी पेश की, सोचा था आपने कि रब की रज़ा यही। रागे खुदा में शौक से सब कुछ लौटाइए, अल्लाह की रज़ा पे सदा सर झुकाइए, अल्लाह की रज़ा सदा सर झुकाइए, सदा सर झुकाइए, सदा सर झुकाइए, सदा सर झुकाइए। फिर चौथी शब में देखा मगर ऐसा ख्वाब था, वो जिसमें
پر یقین کیا. یہ خواب اپنی زوجہ کو جا کر سنا دیا. بتلا کے خواب زوجہ سے جب مشورہ لیا, بولی وہ کام کر دے جو اللہ نے کہا کہ اسماعیل و ہاجرہ مکی کی تب مکی. رب کی رضا پہ آپ نے چھوڑا انہیں یہی. عبدوں سے منہ کو موڑ کے بھی مسکرائیے. اللہ کی رضا پہ صدا سر جھکائیے. اللہ کی رضا صدا سر جھکائیے. صدا سر جھکائیے. صدا سر جھکائیے. صدا سر جھکائیے. پھر بی بی ہاجرہ سے یہ شیطان نے کہا, بیٹا کہاں گیا ہے نہیں آپ کو پتا. پھر ساری بات سن کے وہ بولی کہ مرحبا, اللہ کی رضا ہے تو بیٹا کیا فدا. پھر بولا ابراہیم سے یہ اسماعیل نے, جو حکم آپ کو دیا رب جلیل نے. اے میرے بابا جان عمل اس پہ کیجیے, مرضی خدا کی ہے میری قربانی دیجیے. قربانی کے لیے مجھے جلدی لٹائیے. اللہ کی رضا پہ صدا سر جھکائیے. اللہ کی رضا صدا سر جھکائیے. صدا سر جھکائیے. صدا سر جھکائیے. صدا سر جھکائیے. بیٹے کا چہرہ دیکھ کے مشکل نہ ہو کبھی, آنکھوں پہ ابراہیم نے یوں پٹی باندھ لی. پھر اپنے پیارے بیٹے کی قربانی پیش کی. دنبالے آئے خلد سے جبریل اس گھڑی, بیٹا ہٹا کے دمبا وہاں پر لٹا دیا. قربانی کو قبول خدا نے مگر کیا. اس امتحان میں وہ دونوں ہی کامیاب. قربانی ابراہیم کی لائی ہے انقلاب. سچائیوں کے نور کو دل میں بسائیے. اللہ کی رضا پہ صدا سر جھکائیے. اللہ کی رضا صدا سر جھکائیے. صدا سر جھکائیے. صدا سر جھکائیے. صدا سر جھکائیے. اللہ کی رضا پہ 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 صدا سر جھکائیے. اقصیٰ عبدالحق بڑے پیارے انداز میں پیش کر رہی تھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ایثار و قربانی کو. دوستو, عید کا وسیع دسترخوان سجا ہے اور آپ سب بھی اس وسیع دسترخوان پر مدعو ہیں سبیحہ فضل, شمیم عثمانی اور پھولا پنڈتا صاحبہ کے ساتھ ساتھ. ویسے بھی دوستو, ایک دوسرے کے ساتھ مل کر تہوار منانے کا مزہ ہی کچھ اور ہے, اور یہی ہے ہماری گنگا جمنی تہذیب. مگر اس بات تھوڑا سا احتیاط کے ساتھ منائیے خوشیوں کے تہوار عید اضحیٰ کو. خود بھی سیف رہیے اور دوسروں کو بھی محفوظ رکھیے. ایک بار پھر تمام سننے والوں کو عید اضحیٰ کی پرخلوص مبارکباد. آج کے پروگرام سے سبیحہ فضل اور نعیم کو دیجیے اجازت. آئندہ پروگرام میں آپ سے پھر ہوگی ملاقات. خدا حافظ, شب بخیر.